جشن ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلہ میں ریاض کا کیا تھا، ریاض کا کیا لوٹی گوپا بتائی تھا چوتھی تھی، ریاض کا کیا
ریاض کاٹیا گروپ لیڈر لوڈی گروپ آف سائبا ڈور ماسٹر خان جی آپ لوگوں نے شریف لائے آپ لوگوں کی تشریف آنے کا بہت بہت شکریہ Thank you.
रोल मास्टर खान जी, रियाज काठिया लुडी ग्रुप ऑफ साहिबा, हमारे साहिबा से आए हुए मेहमान।